اللہ کے رسول نے فرمایا افشوا السلام بینکم، اپنے بیچ میں سلام کو عام کرو، ہر آنے جانے والے، گزرنے والے، ہر ملنے جلنے والے کو سلام کرو. ہمارے ہاں یہ رواج کہاں بچا ہے؟ صرف انہیں ہی سلام کرتے ہیں جن سے جان پہچان ہوتی ہے. اور جب سلام کر لیں، ہمیں کوئی سلام کر لینا راستے میں، ہم کافی دیر تک سوچتے رہتے ہیں کہ شاید اس نے مجھے کہیں دیکھا ہوگا، کوئی ملاقات ہوئی ہے، شاید یہ مجھے جانتا ہوگا، ویسے تھوڑی سلام کیا ہوگا. اور پھر سلام کرنے کے ہر کسی کے اپنے انداز ہیں، کسی نے سر ہلا دیا تو سلام ہو گیا، کسی نے ہاتھ اونچا کر لیا تو اس سے بھی سلام ہو گیا. تو یہ سلام نہیں ہے، سلام کرنے کا اپنا انداز ہے جو دین نے ہمیں بتایا ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے. فرمایا کہ مسافہ کرنا ہے اور زبان سے کہنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ سلام ہے. اور اتنے خوبصورت الفاظ ہیں کہ جس میں سامنے والے کو ہم سلامتی کی دعا دیتے ہیں، اللہ کی رحمتوں کی نزول کی دعا دیتے ہیں، اللہ کی طرف سے برکتوں کی نزول کی دعا دیتے ہیں. جواب میں وہ ہمیں جب جواب میں وہی الفاظ دہراتا ہے تو وہی دعائیں ہمیں بھی مل جاتی ہیں. تو یہ ایسا ایک عمل ہے جو دنیا میں بھی ہے اور جنت میں بھی ہے. اہل ایمان کے پاس یہ تحفہ، یہ ایک ایسا عظیم تحفہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی ہمیں عطا فرمایا ہے اور آخرت میں بھی یقیناً ہمیں جنت میں عطا فرمائیں گے. تو بہرحال سلام کو ضرور عام کرنا چاہیے، سنت بھی ہے اور اس کے بڑے فائدے بھی ہیں. تو فرمایا کہ وتحیتہم فیہا سلام، اور ان کا آپس میں ملاقات کے وقت جو سلام کرنے کے جو انداز ہوگا اس میں وہ سلام کے الفاظ ادا کریں گے. وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین، اور اہل جنت کے جو آخری الفاظ ہوں گے پروردگار کے حوالے سے تو وہ کہیں گے کہ یا ربا، اے ہمارے پروردگار، الحمدللہ رب العالمین، تمام جہانوں کے آپ پالنے والے ہیں تو آپ ہی کے لیے ساری کی ساری تعریفیں ہیں.